أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد اشهد محسن کی آج سالگرہ کا دن ہے ماشاءاللہ العزیز ہیپی برتھ ڈے سات سال کمپلیٹ ہوئے محمد اشہد محسن کے اللہ پاک کا فضل ہے کرم ہے یہ ام ابی ہے محمد اشہد کی بہن سسٹر اور میں مظلوم محمد محسن عباس بابا کے بابا اور یہ ہم نے غبارے سجائے ہیں جناب ہم نے پہلے بھی آپ کو تھوڑا سا ایک ویو دیا ہے محمد اشہد آپ بہت راضی ہیں جی ماشاءاللہ الحمدللہ خوش ہیں اور محمد علی حسن اس بیچارے کو بھی کہیں اوپر بٹھا دیتے محمد علی حسن کو ہاں جی محمد اشہد تھوڑا سا بتائیں گے آپ کیسا فیل کر رہے ہیں آپ بتائیں بہت اچھا صحیح سی بتائیں بہت اچھا ماشاء اللہ اور مجھے بہت الحمد للہ ماشاء اللہ ہاں جی سیدھے ہو کے بتائیں ایسے تھوڑی کہتے ہیں آرام سے نارمل ہو کے ہاں بتائیں بات کریں ابھی تو سات سال کے ہوئے آٹھویں سال میں ماشاء اللہ قدم رکھ دیا ہے انشاء اللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے لو جناب موم بتی جل رہی ہے ہیپی برتھ ڈے کا سماں ہے اور وہ لائٹیں یہ کیا ہو رہا ہے شرلی دس از کالڈ ایز شرلی اور اس شرلی کی وجہ سے ہی تو سارا مزہ آتا ہے یہ ہیپی برتھ ڈے شرلی صحیح طریقے سے مناتی ہے